बेस्ट वीज़ाज़ इन द वर्ल्ड है। ये दो टाइप का होता है को डिसीजन मेकिंग करने में कि आपने कौन सा रूट इख्तियार करना। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अमन अमान में होंगे। जी, अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि मैंने रिसेंटली काफ़ी ममालिक में ट्रैवल किया है जी, और उसकी जो है ट्रैवल व्लॉग्स बना के मैंने अपने चैनल पे अपलोड भी कर दी हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मैं आपको छोटा सा इंट्रोडक्शन देता चलूँ अपने बारे में। जी, मेरा नाम उमर ख़ान है और मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, और मैं जो है ट्रैवल से रिलेटेड, वीज़ा की इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड और ओवरसीज़ पाकिस्तानी की जो है वो लाइफस्टाइल से रिलेटेड व्लॉग्स वगैरह अपलोड करता रहता हूँ। तो मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके वो आप सब देख सकते हैं। तो वीडियो के थंबनेल को देख के आपको पता तो चल गया होगा कि आज हम किस वीज़ा के बारे में बात करने वाले हैं। जी, आज हम बात करने वाले हैं पुर्तगाल के डिजिटल नोमैड वीज़ा के बारे में। अच्छा, आपकी आसानी के लिए मैं इस वीडियो को 3 हिस्सों में तकसीम करूँगा। पहले हिस्से में मैं बताऊँगा आपको कि D8 वीज़ा, डिजिटल नोमैड वीज़ा पुर्तगाल का क्या होता है, कितने टाइप का होता है और कौन सा रूट जो है वो आपको इख्तियार करना चाहिए। सेकंड हिस्से में मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से लोग इसको क्वालिफाई करते हैं और इसकी जो है मेन रिक्वायरमेंट वो क्या है। और थर्ड पार्ट में हम इसके फ़वाइद की बात करेंगे कि क्या बेनिफिट्स हैं और आपको क्यों अप्लाई करना चाहिए और आपको क्यों उस वीज़े पे जाके सेटल होना चाहिए वहाँ पे। तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक डिटेल इंसाइट देने वाला हूँ। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है मेरे लिहाज से। ये वीज़ा वन ऑफ द बेस्ट वीज़ाज इन द वर्ल्ड है इस टाइम पे जो ऑफ़र हो रहा है। तो आपने जल्द अज जल्द इसको अवेल करना है और आपने कोशिश करनी है कि अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो जल्द अज जल्द इसको अप्लाई कर दें। तो चलें जी, फिर करते हैं पार्ट 1 स्टार्ट। सबसे पहले तो बेसिक इंट्रोडक्शन जी कि पुर्तगाल का डिजिटल नोमैड वीज़ा, D8 वीज़ा जिसे कहते हैं, वो क्या होता है। अच्छा, ये वीज़ा अगर आपको हाई लेवल इन्फॉर्मेशन देना चाहूँ तो उसके बारे में वो ये है कि ये उन लोगों के लिए है कि जो रिमोटली जॉब करते हैं, फ्रीलांसर्स हैं, या जो है जिनकी इनकम ऑनलाइन आती है और वो पुर्तगीज़ कंपनी में पुर्तगाल के अंदर जो है उनका सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, वो बाहर से जो है वो इनकम पुर्तगाल में लेके आ रहे हैं। ये इसका हाई लेवल इन्फॉर्मेशन जो है मैं दे रहा हूँ उसको। पुर्तगाल का जो D8 डिजिटल नोमैड वीज़ा होता है ये दो टाइप का होता है। अच्छा, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डिसाइड करेगी यहाँ पे आपको डिसीजन मेकिंग करने में कि आपने कौन सा रूट इख्तियार करना है। अच्छा, दो टाइप में, पहली टाइप है जी शॉर्ट टर्म रेजिडेंस है और एक लॉन्ग टर्म रेजिडेंस है। ठीक है, शॉर्ट टर्म जो वीज़ा है वो आपको 1 साल का मिलता है और ये उन लोगों को सूट करता है जो कि सिंगल हैं, जो अपनी फैमिली को फ़िलहाल नहीं बुलाना चाहते। पासपोर्ट के लिए आपको ये रूट मिल जाएगा, लेकिन फ़िलहाल जब आप इस वीज़ा पे होंगे तो आप फैमिली को नहीं बुला सकते। मल्टीपल एंट्री आपको मिल जाती है, आप यूरोप के अंदर भी ट्रैवल कर सकते हैं, और ये मल्टीपल टाइम लाइक 4 टाइम्स फ़िलहाल नवंबर 2025 की जो सिचुएशन बता रहा हूँ उसमें आपको 4 दफ़ा मज़ीद रिन्यू हो जाता है और 5 साल बाद आपको परमानेंट रेजिडेंसी मिल जाती है। ठीक है जी। परमानेंट रेजिडेंसी के बारे में मैं वीडियो के आखिर में आपको एक चीज़ बताऊंगा, वो भी रूल्स चेंज हो रहे हैं, तो मैं वो आखिर तक देखिएगा, मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। अच्छा, सेकंड जो है डिजिटल नोमैड वीज़ा का जो रूट है वो ये है जी कि वो लॉन्ग टर्म रेजिडेंस, उसमें आपको इनिशियली 4 महीने का वीज़ा मिलता है, उसके बाद आपने रेजिडेंस परमिट अप्लाई करना होता है, वो आपको 2 साल का इनिशियली मिलता है, जो कि मज़ीद 3 साल तक रिन्यू हो जाता है और उसके बाद आप परमानेंट रेजिडेंसी के अहल हो जाते हैं। अच्छा, इस वीज़े में आप फैमिली को फ्रॉम द डे यू रीच पुर्तगाल आप बुला सकते हैं। ठीक है जी, आपके पास डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट है सब कुछ, तो आप इसको बुला सकते हैं। तो हमने ये देख लिया जी कि डिजिटल नोमैड वीज़ा होता क्या है। अब हम चलते हैं पार्ट 2 की तरफ, जो कि है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सबसे पहले चलते हैं, आपको बताते हैं कि क्या क्या आपको रिक्वायरमेंट है। अच्छा, सबसे पहले मेन रिक्वायरमेंट तो ये है कि आपके पास रिमोट जॉब का कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए। ठीक है, और वो फुली रिमोट होना चाहिए, हाइब्रिड नहीं होना चाहिए। अगर आप एक दिन भी ऑफिस से जॉब करते हैं, अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है ना कि ये यूके की कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट है आपका, दुबई की कंपनी के साथ है, अमेरिका की कंपनी के साथ है, और अगर आपको वो ये कहते हैं कि 1 डे इन द ऑफिस रिक्वायरमेंट है, तो ये हाइब्रिड हो गया, ये रिमोट नहीं है। ठीक है, और कुछ कंपनीज ये भी करती हैं कि यूके रिमोट हो गया, यूएई रिमोट हो गया, मतलब कि आपने रिमोटली किसी भी जगह से जॉब कर सकते हैं, लेकिन उसी
کنٹری کے اندر رہتے ہوئے. تو یہ چیز بڑی جو ہے امپورٹنٹ ہے, یہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. تو آپ کا فلی ریموٹ کانٹریکٹ ہونا چاہیے, کنٹری کی باؤنڈری تک یہ لمیٹڈ نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آپ فری لانسر ہیں, مثلاً آپ ورچوئل اسسٹنٹ ہیں امیزون کے یا کچھ بھی کسی اور کمپنی کے, آپ ورچوئل اسسٹنٹ ہیں, اگر آپ کے پاس اتنے زیادہ کلائنٹس ہیں کہ آپ کی جو ہے وہ منیمم انکم کا جو تھریش ہولڈ ہے وہ پورا کرتے ہیں, تو آپ پھر بھی ایلیجیبل ہو سکتے ہیں. اگر آپ کے ملٹیپل کلائنٹس, اگر آپ کے پاس 3 کلائنٹس ہیں اور آپ سول کانٹریکٹر ہیں یا سول پروپرائٹر جو کہ جس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے جی, تو آپ کے پاس اگر پروف آف جو ہے انکم ہے, جو انکم آپ کے پاس آ رہی ہے کمپنی اے, کمپنی بی, کمپنی سی, وٹ ایور جس کو کلائنٹ ہے, کلائنٹ کہہ لیں اس کو, اس کی طرف سے اگر آپ وہ آ رہی ہے اور آپ وہ پچھلے 6 مہینے تک پروف کر سکتے ہیں کہ وہ انکم جو ہے وہ مختلف جگہ سے آ رہی ہے, تو پھر بھی آپ اس کے ایلیجیبل ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور تھرڈ یہ ہے کہ جی آپ کا آن لائن کوئی بزنس ہے, آپ کی کوئی ویب سائٹ ہے ای کامرس کی, آپ نے کوئی برانڈ لانچ کیا ہوا ہے, تو وہ آپ کی منتھلی جو ہے وہ آپ کو ریونیو جنریٹ کر رہی ہے, جو تھریش ہولڈ ہے اس کو میٹ کر رہی ہے. اب بات کرتے ہیں تھریش ہولڈ, منیمم انکم کی ریکوائرمنٹ کی, کیا تھریش ہولڈ ہے, کتنی آپ کو انکم ریکوائرڈ ہے. 3,480 یوروز پر منتھ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں پچھلے 6 مہینے میں لگاتار آ رہی ہو, اس کا آپ وہ پروف دے سکیں, ٹھیک ہے جی. اور اس انکم کے علاوہ آپ کے پاس, اچھا یہ مکس فیلنگز ہیں لوگوں کی, ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, لیکن اٹس اے گڈ ٹو ہیو, یہ مسٹ ہیو نہیں ہے لیکن اٹس گڈ ٹو ہیو کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں 10,000 یوروز بھی ہونے چاہیے, تاکہ آپ ان کو پتہ چل سکے کہ جو ہے یہ اس کے پاس انف سیونگ ہے کہ یہ سروائیو کر سکیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کو وہاں کی ٹیننسی ایگریمنٹ جو ہے, رینٹل ایگریمنٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, وہ آپ کو 6 مہینے کا. آن لائن ویب سائٹس ہیں, آج اس کے بارے میں بات نہیں کرتے ہیں کیونکہ وہ کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی. پھر اس کے علاوہ جی آپ کو پاسپورٹ چاہیے, آپ کو پکچرز وغیرہ چاہیے, اس کے بعد آپ کو 3 to 6 months کی بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے, اس کے بعد آپ کو وہ کانٹریکٹ چاہیے, وہ پروف آف امپلائمنٹ چاہیے جہاں پہ وہ لکھا ہوا ہے کہ جی فلی ریموٹ ہے, یا اگر آپ کا آن لائن بزنس ہے تو وہ جو ہے اس کی ساری ڈیٹیل, جو جیسے آپ انکم جنریٹ کر رہے ہیں, آپ کے کون سے بینک اکاؤنٹ میں آ رہا ہے, کون سی جاب آپ نے کی ہے, کون سا جو ہے اس کا سارا وہ آپ کو ایک ٹریسیبل انکم کی جو ہے وہ پروف چاہیے, ٹھیک ہے جی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کو مسٹ چاہیے. اچھا اس کے علاوہ ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ مختلف کنٹریز میں رہ چکے ہیں, ملیشیا میں, ہانگ کانگ میں, دبئی میں, سعودی عربیہ میں, تو آپ نے ان کنٹریز کا کرمنل جو ہے ریکارڈ آپ کے پاس نہیں ہونا چاہیے, اور آپ کے پاس پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کا یا جو ہے جو بھی اس کنٹری کا کرمنل ریکارڈ والا جو ہوتا ہے وہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ پھر آپ کو ویلڈ جو ہے وہ ہیلتھ انشورنس چاہیے. ٹریول انشورنس کی بات نہیں ہو رہی یہاں پہ, ہو رہی ہے بات ہیلتھ انشورنس کی. جو اتنے ڈیوریشن کے لیے آپ جائیں گے وہاں کی آپ کو ہیلتھ انشورنس چاہیے ہوتی ہے انیشلی اپلائی کرنے کے لیے. آپ کا ویزا لگ جاتا ہے تو آپ کے پاس 120 days ہوں گے, تو 120 days انیشلی آپ کو ویزا ہوگا. اس کے بعد آپ نے وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ریزیڈنسی پرمٹ کے لیے اپلائی کرنا ہوگا. اس کے بعد آپ پھر جو ہے وہاں پہ لیگلی رہ سکتے ہیں, اور 183 ڈیز سے زیادہ اگر وہاں پہ آپ رہ رہے ہیں تو آپ کو وہاں پہ ٹیکس وغیرہ بھی, لائبلٹی بھی ہوگی آپ کے اوپر. اچھا ہم بات کرتے ہیں جی اب فوائد کے بارے میں, کہ فوائد کیا ہیں. میں سمجھتا ہوں اس ٹائم پہ پوری دنیا میں اس ٹائم پہ بیسٹ ویلیو جس کی ویزے کی ہے وہ یہ اس ویزے کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو پاس ٹو نیشنلٹی ہے, اور آپ یورپ کے اندر ہیں, ٹھیک ہے جی, اور آپ کو ڈے 1 سے جو ہے وہ جب آپ کو وہاں پہنچتے ہیں تو آپ کو رائٹس مل جاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ یورپ کے نزدیک ہیں, آپ کے پاس جو ہے جاب مارکیٹس اوپن ہو جاتی ہیں جب آپ کو پاسپورٹ ملتا ہے یورپ کا, ٹھیک ہے. اچھا اس ویزے کی جب آپ کو یہ ویزا مل جائے گا تو یہ آپ کو پاتھ ٹو سٹیزن شپ کی طرف بھی لے کے جا سکتا ہے. اچھا انیشلی ابھی تک تو یہ رول ہے کہ 5 سال کے بعد آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی اور پھر آپ سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کرتے ہیں. اچھا ابھی ایک ریسنٹ چینجز ہوئی ہیں کہ پرتگیز گورنمنٹ آئی تھنک اس کو 5 to 10 years کی ایکسٹینشن کے لیے جا رہی ہے کہ 5 سال کے بعد نیشنلٹی کے لیے, سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کرنے کے ایلیجیبل نہ ہوں بلکہ 10 سال کے بعد ہوں. تو غالباً جو ہے ابھی وہ فلی اپروو نہیں ہوئی کیونکہ پریزیڈینشیل ریویو باقی ہے. موسٹ لائکلی آئی تھنک یہ اپروو ہو جائے گی تو پھر
ان آئدر کیس آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی مل جائے گی. اس کے بعد آپ کو مزید 5 سال کا شاید ویٹ کرنا پڑے گا, اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ سٹیزن شپ مل جاتی ہے. یہ ویزا جو ہے D8 ویزا, ڈیجیٹل نومیڈ ویزا سے آپ جو ہے پورے شینجن کنٹریز میں ویزا فری ٹریول کر سکتے ہیں. چاہے آپ جرمنی جائیں, ہالینڈ جائیں, پولینڈ جائیں, جدھر جدھر آپ کی مرضی ہے. اس ویزا کے فائدے یہ بھی ہیں کہ جی آپ اس ویزا پہ پبلک سروسز جو ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں. مطلب آپ ان کی جو ہے ہیلتھ کیئر استعمال کر سکتے ہیں, آپ ان کی ایجوکیشنل سروسز یوز کر سکتے ہیں, آپ ان کی سوشل سروسز جو ہیں وہ فری آف کاسٹ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ کافی اچھے فائدے ہیں اس ویزا کے بارے میں. اور جو لانگ ٹرم جو ڈیجیٹل نومیڈ ویزا ہے اس میں آپ اپنی فیملی کو بھی بلا سکتے ہیں, اور وہ بھی وہاں پہ آپ کے ساتھ سیٹل ہو سکتے ہیں. تو امید ہے جی ناظرین یہ ویڈیو آپ کو کافی یوزفل لگی ہوگی. اس میں آپ کے لیے میں نے اپنی طرف سے انفارمیشن لے کے آیا ہوں. امید ہے کہ یہ یوزفل ہوگی آپ کے لیے. اگر آپ کے کوئی بھی کوشچنز ہیں وہ آپ کامنٹ میں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ میرے چینل کو پلے لسٹ میں جا کے چیک کر سکتے ہیں. میں ٹریول کی اور مزید جو ہے ویزاز کی ویڈیوز بھی بنائی ہوئی ہیں, تو وہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جی لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.